ویلکم بیک. خبروں کی تفصیلات میں سب سے پہلے خبر شامل کرتے ہیں. عوام کے مسائل کا بر وقت ازالہ کرنا تمام محکمہ جات کی اولین پیشہ وارانہ ذمہ داری ہے, جس پر محکمانہ غفلت اور سست روی کو قطعی طور پر برداشت نہیں کیا جائے گا. کمشنر سرگودا ڈویژن ڈاکٹر فراق مسعود کی بھکر دورہ پر گفتگو. کمشنر سرگودا ڈویژن ڈاکٹر فراح مسعود نے دورہ بھکر کے موقع پر ضلع کونسل ہال میں منعقدہ کھلی کچہری کے دوران سائلین سے خطاب کرتے ہوئے کہا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر آصف علی فروخ, ایڈیشنل کمشنر سرگودا محمد شہباز نقوی, ڈی پی او فیصل گلزار اور سمیت تمام صوبائی اور وفاقی محکموں کے سربراہان کے علاوہ سائلین بھی موجود تھے. کھلی کچہری میں عوام الناس کی جانب سے سٹی سیفریج, اراضی ریکارڈ سینٹر, ریونیو, میونسپل سروسز اور محکمہ اوقاف سے متعلق شکایات پیش کی گئیں, جن پر کمشنر سرگودا ڈویژن ڈاکٹر فراق مسعود نے موقع پر موجود افسران کو شکایات کے فوری اور تیز رفتار حل کے لیے احکامات جاری کیے. انہوں نے کہا کہ کھلی کچہری میں پیش کی جانے والی درخواستوں پر عمل درآمد کے جائزہ کو وہ بذات خود مانیٹر کرے گی, تاکہ عوام کو ضلع کے دفتر سے ملنے والے ریلیف سے وہ باخبر رہیں. انہوں نے کہا کہ حکومت پنجاب کی جاری کردہ گائیڈ لائن کے مطابق عوامی مسائل کے خاتمہ کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا, اور اس سلسلے میں ڈویژن بھر کے ڈپٹی کمشنرز کو خصوصی طور پر ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. اسسٹنٹ کمشنر